सेवन्थ क्लास अस्सलाम वालेकुम। बेटा इनको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, वरना इश्कालात रह जाएंगे। ज़रबुल अमसाल और जुमले आगे आधा तितर आधा बटेर, बेजोड़ बेढंगा काम, बेजोड़ या बेढंगा काम। 2018 ईस्वी में अच्छी खासी चलती हुकूमत को आधा तितर आधा बटेर की भीड़ चढ़ा दिया गया। एक और एक 11। दो लोगों की ताकत अकेले शख्स से कई गुना बढ़ जाती है। बेटा याद रखें, आपने ये ना एक शीट लेनी है, एक पेज लेना है, आपने उस पेज के ऊपर ये सारा काम करना है, लिखना है। बेटा जैसे ये पेज है, इस तरह बेटा काम करना है, इसको कंप्लीट करना है। और अपनी किताब पर यहाँ पर आपने इसको टेप से ना चिपका देना है, या किसी भी चीज़ से चिपका देना है, या वैसे अंदर रख देना है। यहाँ पर ये देख लें कितना मैंने बारीक लिखा है, उस बावजूद कोई सफाई नहीं यहाँ पर है, कोई इतना अच्छा नहीं लग रहा। आपने इसको पेज पर लिखना है बेटा। अच्छा, एक और एक 11। दो लोगों की ताकत अकेले शख्स से कई गुना बढ़ जाती है। मुआज और मुआविज़ को बहादुरी से लड़ते देखकर मुंह से बेख्तियार निकला, एक और एक 11 होते हैं। चिराग से चिराग जलता है, एक दूसरे से फ़ायदा हासिल किया जाता है। मेरे शागिर्द साद ने अपने गांव में दरसगाह खोलकर ये साबित कर दिया कि चिराग से चिराग जलता है। हरकत में बरकत है, हरकत में बरकत है। बेटा जी कोशिश करेंगे तो हमें कुछ हासिल हो सकता है। घर बैठे रहने से मालो मता हासिल नहीं हो जाता। याद रहे हरकत में बरकत है, हरकत करनी ही पड़ती है, किसी चीज़ के वसूल के लिए हरकत करनी ही पड़ती है। खुदा की बातें खुदा ही जाने, गायब की बातों और अल्लाह के फ़ैसले पर इंसान को कोई इख्तियार नहीं। हादसात के मौक़ों पर शिकवे नहीं करने चाहिए, खुदा की बातें खुदा ही जाने। खरबूजे को देखकर रंग पकड़ता है, सोहबत का असर ज़रूर होता है। मानी देख लें बेटा पहले, फिर आगे देखें बेटा जुमला। फैद ने जमाल को देखकर पढ़ाई छोड़ दी। सच है, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। 100 सुनार की एक लोहार की, कमज़ोर की 100 ज़रबें ताकतवर की एक का मुकाबला नहीं कर सकती। एक फतह ने पिछले सारे धाग धो दिए, गोया 100 सुनार की एक लोहार की। आगे देखें बेटा, सोया सोया सो खोया, सोया सो खोया। जो खैर के तकसीम होने के वक्त सो गया वो महरूम रहा। फजर के वक्त जो सोया, बेटा हदीस में आता है, आपने फरमाया सुबह के वक्त रिज़्क़ तकसीम होता है। तो ये बेटा जागने का टाइम होता है जिसमें हम सोए रहते हैं। अल्लाह ताला हमारी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह ताला हमें मुआफ़ फरमाए और हमें उठने की तौफ़ीक दे फ़जर के वक्त। फ़जर के वक्त जो सोया सो खोया, क्योंकि उस वक्त रिज़्क़ तकसीम होता है। आसमान से बहुत कुछ बेटा रहमतें नाज़िल होती हैं, बरकतें नाज़िल होती हैं। वो टाइम रहमतें बरकतें समेटने का होता है, सोने का नहीं होता। सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए। डूबते को तिनके का सहारा, मुसीबत ज़दा को थोड़ी सी मदद भी बहुत होती है। जब सख्त मुसीबत के वक्त कोई मदद मिल जाए तो वो तिनके का सहारा लगता है। हाँ जी। ऊंची दुकान फीका पकवान, नाम और शोहरत बहुत ज़्यादा हो और हकीकत कुछ भी ना हो। ऊंची दुकान फीका पकवान। अजीज़ होटल का इश्तहार तो बहुत ज़बरदस्त था। बेटा ये आते हैं ना हमारे पास, बहुत सारे वोचर्स होते हैं और बहुत सारे ये पम्पलेट्स होते हैं, उनको हम देखते हैं। तो अजीज़ होटल का इश्तहार तो बहुत ज़बरदस्त था, लेकिन खाना खाकर पता चला कि ये तो ऊंची दुकान फीका पकवान वाला हिसाब है। बेटा जी आगे देखें, लालच बुरी बला है। लालच की आदत इंसान को नुकसान पहुंचाती है। लालच बुरी बला है, इसका मतलब है। अनस ने लालच में पड़कर ज़मीन खरीदी, लेकिन धोखा हुआ, तब समझ आया कि लालच बुरी बला है। उसके बाद देखें, चिराग तले अंधेरा। जो चीज़ या शख्स ज़्यादा करीब हो उसकी खामियां नज़र ही नहीं आती। चिराग तले अंधेरा होता है बेटा जी। जो शख्स या चीज़ ज़्यादा करीब हो उसकी खामियां नज़र नहीं आती।
بیٹا دیکھیں راشد دوسروں کی مدد کرنے میں مصروف رہتا ہے لیکن اپنے گھر والوں کا حال نہیں پوچھتا، واقعی چراغ تلے اندھیرا ہے۔ آگے دیکھیں بیٹا، جس کا کام اسی کو ساجے، جو شخص جس کام کا ماہر ہو اسی کو سونپنا چاہیے، جو کام جس کا ہے اسی کو سونپنا چاہیے، جس کا کام اسی کو ساجے۔ کسان ہی کو باغبانی کا کام دیا گیا کیونکہ جس کا کام اسی کو ساجے۔ آگے دیکھیں بیٹا، اندھوں میں کانا راجا، اندھوں میں کانا راجا۔ جب سب لوگ نااہل ہوں تو ان میں تھوڑا سا بہتر شخص بھی کامیاب ٹھہرتا ہے۔ اگرچہ رفیق سیاست میں نا تجربہ کار ہے لیکن دوسرے امیدواروں کے مقابلے میں بہتر ہے، گویا اندھوں میں کانا راجا۔ بیٹا جی یہ ہو گئے ہمارے ضرب الامثال پیج نمبر 87۔ یہ آپ نے بیٹا جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ آپ نے ایسے لکھ کر یہاں پر ٹیپ سے اس کو چپکا لینا ہے۔ آپ نے میری بات اسی طرح سے پوری کرنی ہے جیسے میں نے آپ کو ابھی حکم دے دیا ہے۔ تو استاد کی بات ماننے سے اللہ تعالیٰ خیر و برکت نازل کرتا ہے، کامیابیوں سے سرفراز فرماتا ہے۔ اور بیٹا جی یہاں پر ہم نے پیج نمبر 50 ہے غالباً ٹیلی ویژن، ایک پیراگراف پیچھے بھی ایک ویڈیو میں بیٹا میں نے آپ کو یہ بتایا تھا لیکن یہاں پر میں ریڈ کرنے لگا ہوں اس کو۔ بیٹا جی انسان اشرف المخلوقات ہے اور اس کو یہ فضیلت اپنی عقل، شوق، جستجو اور فکری بلندیوں کی وجہ سے حاصل ہے۔ انسان نے اپنی اسی جستجو کی بنا پر بے پناہ ایجادات کی ہیں اور دنیا میں کامیابی کے جھنڈے گاڑے ہیں اور اپنی برتری تمام دنیا پر وعدے کر دی ہے۔ سائنسدانوں نے اس دنیا میں حیرت انگیز انقلاب برپا کر دیا ہے۔ اس کی سب سے اہم ایجاد ٹیلی ویژن ہے۔ اگر لغت کے مطابق اس کے معنی کو دیکھا جائے تو ٹیلی کے معنی فاصلہ اور ویژن نظارے کو کہتے ہیں۔ مطلب یہ ہوا کہ ٹیلی ویژن ایک ایسا آلہ ہے جس کی مدد سے دور کی چیزوں کو بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ ٹیلی ویژن کے موجد اسکاٹ لینڈ کے سائنسدان جان لوگی بیئرڈ، یہ بیئرڈ لکھا ہوا ہے بیٹا جیسے بیئر ہوتا ہے، بیئرڈ آگے ڈال ڈالا ہوا ہے، جنہوں نے 1927 عیسوی میں ٹیلی ویژن ایجاد کیا۔ پاکستان میں اس کا آغاز 1964 میں ہوا۔ یہ 2 طریقوں سے لکھا ہوا ہے۔ اس میں بے شمار چینل مختلف چیزیں دکھاتے ہیں، انہی میں ٹی وی ڈرامے بھی شامل ہیں۔ آج کل ٹی وی ڈراموں کی مقبولیت بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اس کے علاوہ ٹی وی میں خبریں، ڈرامے، کارٹونز، فلمیں، تبصرے اور معلوماتی پروگرام بھی دکھائے جاتے ہیں۔ علاوہ ازیں بیٹا تفریحی پروگرام، معلوماتی پروگرام، سائنسی پروگرام، ادبی پروگرام بھی منعقد ہوتے ہیں۔ بیت بازی کے لیے بھی کچھ چینل مخصوص ہیں۔ ان تمام چیزوں سے معلومات میں خوب اضافہ ہوتا ہے۔ جبکہ میرا پسندیدہ پروگرام بزم طارق عزیز کا شو ہے۔ اس کا موضوع مختلف عنوانات پر مشتمل ہوتا ہے جس میں بیت بازی، تقاریر، ادبی فن پارے اور دیگر معلوماتی سوال و جواب کے پروگرام شامل ہیں۔ اس کی خصوصیات اور مثبت پہلو یہ ہیں کہ جس میں میں کبھی بھی اکتاہٹ کا شکار نہیں ہوتا۔ اس پروگرام کو سننے سے میری معلومات میں کافی حد تک اضافہ ہوا ہے اور میں ایک مقرر بن چکا ہوں۔ اس کے بیت بازی کے مقابلہ جات کو سن کر مجھے بہت سے اشعار زبانی یاد ہو چکے ہیں۔ ان تمام خصوصیات اور مثبت پہلوؤں کی بنا پر مجھے یہ پروگرام بے حد پسند ہے۔ یہ ہفتے میں 2 دن جمعہ اور ہفتہ کی رات 7 بجے سے 9 بجے تک ٹی وی چینل پر نشر ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں بیٹا اس نے یہی سب کچھ کہا تھا۔ اس نے کہا تھا مندرجہ ذیل نکات کی مدد سے میرا پسندیدہ ٹی وی پروگرام پر مضمون لکھیے۔ نکات ہیں: سائنس کی حیرت انگیز ایجاد، ٹیلی ویژن کے معنی، فاصلہ اور ویژن کے معنی نظارہ، موجز اسکاٹ لینڈ کا سائنسدان جان لوگی بیئرڈ، پاکستان میں آغاز 1964 میں ٹی وی ڈراموں کی مقبولیت، خبریں، ڈرامے،
کارٹون، فلمیں، تبصرے، معلوماتی پروگرام، تفریحی معلوماتی، سائنسی، اسلامی، ادبی، بیت بازی اور اسلامی کا تذکرہ بھی آپ نے کر دینا ہے۔ یہاں میرا اگر پیراگراف میں بیٹا رہ گیا ہے، ادبی، بیت بازی، معلومات میں اضافہ، میرا پسندیدہ پروگرام، موضوع، خصوصیات، مثبت پہلو، پسندیدگی کی وجہ، نشریات کا وقت۔ بیٹا ہم نے ہر چیز کو سمو دیا ہے اس پیراگراف کے اندر۔ یہ تمام نکات بیٹا آپ کی نظر کر دیے گئے ہیں، آپ نے بیٹا جی اس کو ضرور نوٹ کر لینا ہے بیٹا جی۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم بیٹا۔